بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. خدا در انتظار حمد مانیست، محمد چشم بر راہ سنانیست، محمد حامد حمد خدا بس، خدا مدا آفرین مصطفیٰ بس، محمد از تو می خواهم خدا را خدایا، از تو حب مصطفی را. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد و علی آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أرباب علم دانش، محترم بزرگو، عزیز دوستو، آج 2 مارچ 1999 ہم یہاں بیلا بلوچستان پاکستان میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہے. ہم نے وندر میں رات جو گفتگو کی اسی سلسلے کو پایۂ تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کروں گا اللہ کی عطا کردہ توفیق کے ساتھ. کتاب اللہ کا جو حصہ پیش نظر ہے، یہ رات بھی ہمارے پیش نظر تھا، جس میں حق تعالی کا ارشاد ہے، پیغمبر پوری انسانیت سے کہہ دو کہ تمہارے رب کی طرف سے ایک دل نشین نصیحت آئی ہے جو اللہ کی طرف سے اہل ایمان کے لیے سراسر رحمت ہے، سراپا ہدایت ہے، اور تمہارے دل کی بیماریوں کا علاج بھی. وشفاء لما فی الصدور، قرآن کریم کا یہ دعویٰ کہ یہ دل کی بیماری کے لیے اللہ کا تجویز کردہ فارمولہ ہے، نسخہ شفا ہے. وہ دل کی بیماری کون سی ہے؟ ایک بیماری تو وہ ہے جس کے علاج کے لیے ہم کسی ہارٹ اسپیشلسٹ کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، وہ مختلف دوائیں تجویز کرتا ہے، کبھی کبھی آپریشن تک بھی نوبت آ جاتی ہے. لیکن قرآن کریم جس بیماری کا علاج کرتا ہے وہ بیماری نہیں جو کولیسٹرول کے بڑھ جانے سے پیدا ہوتی ہے،
یہ جسمانی ڈاکٹر اس کی تشخیص یہ ہوتی ہے کہ جب خون میں چربی شامل ہونے لگے جسے وہ کولیسٹرول کا نام دیتے ہیں تو شریانیں بند ہونے سے خون کی روانی متاثر ہونے سے حرکت قلب مفلوج ہو جاتی ہے اور اسی سے دل کا دھڑکنا بند ہو جاتا ہے اور انسان پر موت واقع ہو جاتی ہے. خون میں چربی شامل ہو جائے تو شریانیں بند اور حرکت قلب متاثر, موت واقع ہو گئی. قرآن کریم کی تشخیص یہ ہے کہ دل اس وقت بیمار ہوتا ہے جب عقیدہ توحید میں شرک کی ملاوٹ ہو جائے, اور جب شرک کی ملاوٹ ہو جاتی ہے تو اللہ سے تعلق کمزور ہوتا ہے, مخلوق سے امیدیں وابستہ کر بیٹھتا ہے انسان, اور اللہ سے تعلق کمزور ہوتا ہے. پھر اس پر فکری اور عقیدے کی موت واقع ہو جاتی ہے. جب اللہ سے تعلق صحیح ہو, اس پر اعتماد کامل ہو, تو پھر انسان کا دل مضبوط و مستحکم ہوتا ہے, صحت مند ہوتا ہے. قرآن کریم نے شرک کو عقیدے کا کینسر بتایا ہے, جیسے کینسر مہلک ہے. اللہ تعالی سب کو محفوظ رکھے. اور کتنا مہلک ہے کہ ڈاکٹر تشخیص کرتا ہے تو مریض کے وارثوں سے کہتا ہے تم اسے بتاؤ بھی مت کہ اسے کینسر ہو گیا ہے, کہ بیچارہ یہ اتنا فکر کرے گا کہ موت سے پہلے مر پڑے گا. اتنی ہولناک اس کا تصور ہے, اتنا خوفناک اس کا تصور ہے کہ پیشنٹ شدت احساس میں مرنے لگتا ہے کہ مجھے کینسر ہو گیا. شرک اس سے بھی زیادہ مہلک اور خوفناک بیماری ہے. اللہ اس سے بھی سب کو محفوظ رکھے. یاد رکھیے گا میرے گرامی قدر بزرگوں اور عزیز دوستوں, شرک خوبصورت راستوں سے آتا ہے. دیکھنے میں وہ راستے بڑے خوبصورت ہوتے ہیں, پرکشش ہوتے ہیں. مثلاً جب حضرت عزیر علی نبینا وعلیہ التسلیم کو یہودیوں نے ابن اللہ کہا تو محبت کے عنوان سے کہا. ان کا خیال یہ تھا کہ ہم اپنے نبی کی شان بڑھا رہے ہیں, یہ کہہ کر کہ ہمارے نبی کا یہ مقام ہے کہ گویا وہ ابن اللہ ہے. اور جب عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو ابن اللہ کہا تو انہوں نے بھی محبت کے عنوان سے کہا, دشمنی کے عنوان سے نہیں کہا. ان کا بھی یہی خیال تھا کہ ہم اپنے پیغمبر کی شان میں اضافہ کر رہے ہیں کہ یہ تو اللہ کا بیٹا ہے. یہودیوں اور عیسائیوں کے اس انداز فکر میں فرق یہ ہے کہ یہودی اس گناہ کے موجد ہیں, نبی کو ابن اللہ کہنے کے جرم کے موجد ہیں. موجد سمجھتے ہیں نا,
ایجاد کرنے والے اس فکری اور ذہنی بیماری کا آغاز انہوں نے کیا عزیر ابن اللہ کہہ کر، وہ موجد ہیں اور نصرانی ان کے اس انداز فکر کے متبع ہیں، ان کے مقلد ہیں کہ جب انہی یہودیوں نے نصرانیوں کو یہ طعنہ دیا کہ تم تو ایک ایسے شخص کو رسول مانتے ہو جس کا باپ ہی نہیں، اب انسانی معاشرے میں، انسانی سوسائٹی میں کسی کو بن باپ کا کہنا بڑی دل آزار بدزبانی ہے، کوئی برداشت نہیں کرتا، کوئی کتنا ہی حوصلہ مند ہو، بڑا ظرف رکھتا ہو، لیکن اگر اس کو یہ کہہ دیا جائے کہ تیرا باپ ہی کوئی نہیں تو میرا خیال ہے وہ برداشت نہیں کر پائے گا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر سب سے پہلی بدزبانی یہودیوں کی طرف سے ہوئی تھی اور انہوں نے کہا کہ تم تو ایک ایسے شخص کو نبی مانتے ہو جن کا باپ ہی کوئی نہیں. تو نصرانیوں نے وہی راستہ اختیار کر لیا جو راستہ یہودی پہلے اختیار کر چکے تھے کہ تم عزیر کو اللہ کا بیٹا مانتے ہو تو ہم مسیح کو بھی اللہ کا بیٹا مانتے ہیں. وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ، انہی کی اتباع کی، راستہ یہودیوں نے دکھایا، نصرانی بھی اسی راستے پہ چل پڑے. اب جب قرآن آیا، میں کہا کرتا ہوں میرے گرامی قدر بزرگو عزیز دوستو، اگر نصرانیوں عیسائیوں کے آنکھ کا پانی خشک نہیں ہو گیا اور ان کی انسانیت کا کوئی بھی شعبہ باقی ہے تو ان کو قرآن کا شکر گزار ہونا چاہیے. یہودیوں کی طرف سے لگائے جانے والے الزامات کا جواب ان سے نہیں بن پڑا، بائبل آج بھی خاموش ہے. رحمت عالم کے قلب اطہر پر اترنے والے قرآن کریم نے وہ جواب دیا کہ یہودیوں کا منہ توڑ دیا. وکیل صفائی ہے قرآن کریم، حضرت عیسیٰ کا بھی. کیا کہا میں نے؟ قرآن کریم حضرت عیسیٰ کا بھی وکیل صفائی ہے. یہودیوں نے نصرانیوں کو طعنہ دیا کہ حضرت عیسیٰ کا باپ دکھاؤ، قرآن کریم نے یہودیوں سے کہا تم اپنے باپ کا باپ دکھاؤ. عیسیٰ تک بعد میں پہنچنا، پہلے اپنے باپ کا باپ دکھاؤ. حضرت آدم کو تو باپ مانتے ہو نا، قرآن نے یہودیوں سے کہا حضرت آدم تمہارا باپ ہے نا، تو عیسیٰ کا باپ پوچھنے سے پہلے اپنے باپ کا باپ بتاؤ، آدم کا باپ کہاں ہے؟ فرمایا ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم، ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. اللہ کے نزدیک عیسیٰ کی تخلیق بھی یوں ہے جیسے اس نے آدم کو بغیر ماں اور باپ کے بنایا. عیسیٰ کی ماں تو ہے، آدم کی تو ماں بھی نہیں باپ بھی نہیں. رب العالمین نے خاک کے پتلے سے آدم کو بنایا اور پھر حکم دیا کن، چلتا پھرتا، بولتا چالتا، جاگتا سوتا، کھاتا پیتا، ہنستا روتا انسان بن جا، فیکون ہو گیا. تو جس قادر مطلق نے آدم کو بغیر ماں باپ
اور جس قادر مطلق نے حوا کو بغیر ماں کے بنایا ہے اسی قادر مطلق نے عیسیٰ کو بھی بغیر باپ کے پیدا کیا. لا جواب کر دیا قرآن کریم نے یہودیوں کو اس استدلال سے, اس استدلال سے جو میں آپ سے بات کر رہا تھا وہ یہ تھی کہ شرک خوبصورت راستوں سے آتا ہے, چمکتے دمکتے مہکتے راستوں سے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے جب شرک کیا تو ان کے شرک کی کوالٹی یہ تھی کہ انہوں نے ود سوا یغوث یعوق اور نصر کے آگے سر جھکایا. ود, یہ ود ہے وڈ نہیں ہے, ود سوا یغوث یعوق اور نصر, یہ پانچ ہیں, یہ پانچوں اللہ کے ولی ہیں بلوچستان کے بے زبانوں. جب یہ اپنی دنیاوی زندگی کا مرحلہ پورا کر کے اللہ کے جوار رحمت میں چلے گئے تو فنکاروں نے ان کی قبروں کو مارکیٹ بنا لیا, دکانداری شروع ہو گئی, جھنڈے لہرانے لگے, قبریں بڑے سائز کی بن گئیں اور مجاور بیٹھ گئے. لوگوں سے کہا اللہ تمہاری سنتا نہیں, ان کی ٹھکراتا نہیں, تمہاری ان کے آگے, ان کی اللہ کے آگے. اللہ ڈائریکٹ نہیں سنتا, انڈائریکٹ سنتا ہے. پہلے تو کہا انڈائریکٹ, پھر کہا انڈائریکٹ. نظرانہ پہلے, نظرانہ پہلے, ود سوا یغوث یعوق نصر, پانچوں اولیاء اللہ تھے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم انسانی برادری میں وہ پہلا طبقہ ہے جو شرک کی بیماری میں مبتلا ہوا. اس سے پہلے شرک نہیں تھا. تو جب انسانی تاریخ میں پہلا شرک ہوا ہے تو اس کی کوالٹی کیا تھی, اس کی نوعیت کیا تھی, کہ اللہ کے ولیوں کے آگے ہوس کاروں نے, فن کاروں نے سر جھکائے اور ان کی قبروں پر مارکیٹیں بنا لی. یہ پہلا شرک ہے. پھر اس کے بعد یہودی, پھر اس کے بعد نصارہ. قرآن کریم نے ایک منظر سامنے رکھا ہے, بات تو حشر کی ہے, بات قیامت کے دن کی ہے, لیکن قرآن کریم نے وہ قیامت کے دن کی بات آج ہمارے سامنے رکھ دی. فرمایا اذ قال اللہ یا عیسی ابن مریم اَأَنتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ. جب اللہ ابن مریم حضرت عیسیٰ سے پوچھیں گے اَأَنتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ, کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ, کہ تم مجھے اور میری ماں سیدہ مریم کو وہ مقام دو جو مقام اللہ کا ہے, الوہیت کے مقام پر. تم نے اور تمہاری والدہ, یہ لوگوں سے کہا تھا کہ وہ تمہیں الوہیت کے مقام پر سمجھے. بندے کی جو توقعات اللہ سے ہوتی ہیں وہ تم سے وابستہ کریں. عاجزی کی وہ ادائیں جو اللہ کے لیے مخصوص ہیں وہ ادائیں تمہارے آگے بھی ہوں,
ہاں بھائی، کچھ ادائیں ایسی ہیں جو اللہ کے لیے خاص ہیں، ان اداؤں میں بھی محتاط رہنا ہوگا آپ کو. اگر ان اداؤں میں آپ نے احتیاط نہ کیا تو اللہ کے ہاں جواب دہی ہوگی. کیا خیال ہے آپ کا؟ اچھے لوگ کہتے ہیں، اچھے لوگ، خاوند گھر میں نہ ہو تو بیوی کو اس طرح بن ٹھن کے نہیں رہنا چاہیے جس طرح وہ اپنے خاوند کی موجودگی میں رہتی ہے. سنا ہے آپ نے؟ ساس اپنی بہو کو سمجھاتی ہے، ماں اپنی بیٹی کو سمجھاتی ہے، بیٹا تیرا خاوند گھر میں نہیں ہے نا، تو بیوی کے حیثیت سے جس طرح تو اپنے خاوند کے موجودگی میں رہتی ہے، جب وہ گھر میں نہ ہو تو اس طرح نہیں رہنا چاہیے. کچھ ادائیں خاص ہوتی ہیں نا، بندے کی بھی کچھ ادائیں خاص ہیں اللہ کے لیے. ان میں سے ایک ادا سر جھکانے کی ہے، سجدے کی. سجدہ خاص ہے اللہ کے لیے. ادب، تعظیم، تکریم کسی عنوان سے اسلام اپنے ماننے والوں کو اجازت نہیں دیتا کہ وہ مخلوق میں سے کسی کے آگے سر جھکائیں. اگر یہ گنجائش ہوتی تو پھر صحابہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے سر جھکاتے. پوچھا صحابہ نے، اللہ کے رسول، یہ ہم دیکھتے ہیں عرب کے معاشرہ میں، عرب کی سوسائٹی میں، رعایا اپنے مخدوم کے آگے سر جھکاتی ہے، رعایا اپنے حاکم کے آگے سر جھکاتی ہے، تو اگر تعظیم کے حوالے سے سر جھکانے کی گنجائش ہے تو پھر اس سب سے زیادہ اس بات کے حقدار تو آپ ہیں کہ ہم آپ کو آئندہ سر جھکا کے ملا کریں، اس لیے کہ آپ سے بڑھ کر کوئی قابل احترام نہیں اور ہم سے بڑھ کر کوئی آپ کو چاہنے والا نہیں. کیا خیال ہے؟ حضرات صحابہ اور اہل بیت سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت کا تصور کسی کے دل میں آئے گا؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے دین میں اس کی گنجائش ہوتی تو میں بیویوں کو اجازت دیتا کہ جب خاوند دن بھر کی محنت مزدوری کے بعد شام کو گھر آئے تو اس کی دل جوئی کے لیے جھک کے ملا کرو، لیکن گنجائش نہیں. بیوی خاوند کے آگے نہیں جھک سکتی، اولاد والدین کے آگے نہیں جھک سکتی، شاگرد استاد کے آگے نہیں جھک سکتا، رعایا حاکم کے آگے نہیں جھک سکتی، صحابہ پیغمبر کے آگے، ابو بکر صدیق جیسا سچا چاہنے والا، رحمت عالم جیسے عظیم اور سب سے بڑے محترم کے آگے سر نہیں جھکا سکتا. یہ ادا جو ہے، میاں نہ چھیڑو ان کو، یہ ادا جو ہے یہ خاص ہے اللہ کے لیے. سر کس کے آگے جھکے گا بھائی؟ اللہ ہی کے آگے جھکے گا. عابد بن کر قیام، یہ بھی ادا خاص ہے اللہ کی ذات کے لیے. جس طرح سجدہ کسی اور کا نہیں، عبادت کے حوالے سے قیام بھی کسی اور کا نہیں. نماز میں درود پڑھتے ہیں آپ؟ کوشش کیجئے، کوشش کیجئے، آواز نکلے گی. ہاں کوشش کیجئے. نماز میں آپ درود و سلام پڑھتے ہیں نا؟ رکوع کی حالت میں؟ اچھا سجدے کی حالت میں نا، قیام کی حالت میں نا، تو پھر کب پڑھتے ہیں؟ وہ التحیات کب ہوتا ہے؟ قعود، قعود.
قیام میں آپ کیا پڑھتے ہیں؟ تلاوت ہوتی ہے، قرآن پڑھتے ہیں آپ. رکوع میں کیا پڑھتے ہیں؟ تسبیح ہوتی ہے. سجدہ میں کیا پڑھتے ہیں؟ تسبیح ہوتی ہے. دیکھا، یہ ادائیں خاص ہیں اللہ کے لیے. فرمایا جب قیام میں کھڑے ہو تو میری بات کرو، جب رکوع میں ہو تو میری تسبیح کرو، جب سجدے میں ہو تو بس میری ہی تسبیح کرو، ہاں جب قعود میں آرام سے بیٹھ جاؤ تو اب میرے محبوب پر درود پڑھنا بھی ضروری ہے، کہ جب تک درود نہیں پڑھو گے تمہاری نماز قبول نہیں ہوگی. لیکن کس وقت پڑھو؟ جب بیٹھ جاؤ، قعدے کی حالت میں پڑھو، قیام کی حالت میں نہیں، رکوع کی حالت میں نہیں، سجدہ کی حالت میں نہیں. اور درود کون سا کون سا پڑھ کے سناؤ نا. اصلی اصلی میڈ ان انڈیا نہیں، اصلی درود. بورڈ لگائے جا رہے ہیں، بورڈ سیاسی ٹریڈ مارک کے طور پر، کہ شاید مان لیا جائے انشاءاللہ صبح قیامت تک درود و سلام کے حوالے سے یہی رہے گا درود و سلام جو رحمت عالم نے سکھایا اور صحابہ نے پڑھ کر دکھایا. صبح قیامت تک یہی درود و سلام ہوگا، اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہوگی. تو کچھ ادائیں خاص ہیں اللہ کے لیے، ان اداؤں میں اللہ کسی کی شرکت برداشت نہیں کرتا. انت قلت للناس، او ابن مریم بتاؤ ذرا، تیرے فالوورز نے، تیرے چاہنے والوں نے، تیرے ماننے والوں نے مشکلات میں تجھے پکارا اور تیری والدہ کا نام لے کے پکارا، ہیلپ می مدر میری، ہیلپ می عیسیٰ، انت قلت للناس، کیا تو نے یہی کہا تھا کہ جب کوئی مشکل آ جائے، مصیبت آ جائے تو وہ تیرا نام لیں یا تیری ماں کو پکارے؟ فرمایا قال سبحانک. یہ کب کہیں گے حضرت عیسیٰ؟ قیامت کے دن کہیں گے. لیکن قرآن کا احسان ہے، اس نے پہلے بتا دیا آپ کو، یہ احسان ہے قرآن کریم کا، تاکہ کبھی آپ بھٹک نہ جائیں. قال سبحانک یا عیسی ابن مریم انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ. او ابن مریم بولو، کہا تھا تم نے کہ تیرے چاہنے والے، تیرے ماننے والے مشکلات میں تجھے پکارا کریں اور تیری ماں کو. قال سبحانک ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق. پاک ہے تو میرے معبود، پاک ہے تو، میں وہ بات کیسے کہہ سکتا ہوں جو بات کہنے کا مجھے سرے سے حق ہی نہیں. مشکلات میں تجھ سے ہی مدد مانگی جانی چاہیے، میں نے تو یہی ان سے کہا ہے پوری زندگی، کہ جب سفینہ حیات حالات کی گردش میں پھنس جائے، جب زندگی کا سفینہ حالات کے بھنور میں پھنس جائے تو اپنے رب سے مدد مانگنا، مجھ سے نہیں میرے رب سے مدد مانگنا، میری والدہ کو نہ پکارنا، میرے رب کو پکارنا. کہ تمام انبیاء نے مشکلات و مصائب میں کس سے مدد مانگی، کس کے آگے دامن پھیلایا، کس کے آگے اشک بہائے؟ اللہ ہی کے آگے نا.
یوسف نے یعقوب کو نہیں پکارا، اسماعیل نے ابراہیم کو نہیں پکارا، اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشکلات و مصائب میں اپنے دادا ابراہیم کا نام نہیں لیا، ابراہیم کے رب کا نام لیا، قادر کو پکارا، مشکلات و مصائب میں کس سے مدد مانگی جائے؟ یہ کس نے کہا؟ تمام نبیوں نے، تمام رسولوں نے، قرآن کریم نے، جب کوئی مشکل، جب کوئی مصیبت آئے کس سے مدد مانگی جائے؟ یہ کس نے سبق پڑھایا؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو اس کے رسول کا یہی تقاضا ہے، محبت سرور کائنات کا یہی تقاضا ہے کہ ان کا پڑھایا ہوا سبق بھولنے نہ پائے، چاہے حالات کچھ ہو جائیں۔ فرمایا انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ، قال سبحانک ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق ان کنت قلته فقد علمتا تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک۔ میرے معبود، اگر میں نے یہ تمنا کی، میں نے یہ خواہش کی کہ مشکلات میں مجھے پکارا کرو یا میری ماں کو پکارا کرو، تو میرے معبود تو پوچھتا کیوں ہے؟ تو میرے دل کی دھڑکنیں بھی جانتا ہے، یہ تو زبان پر آنے والی بات ہے، تو علیم بذات صدور ہے، میرا کوئی راز تجھ سے مخفی نہیں، تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک، میرے دل کی دھڑکنوں سے بھی تو واقف ہے اور میں تیرے راز نہیں جانتا۔ کیوں؟ انک انت علام الغیوب، کہ تو ہی ہے علام الغیوب۔ انک انت، یہ تکرار ہے، حسر کی لذت پیدا کرنے کے لیے تکرار ہے، انکا انتا، بس تو ہی تو ہے علام الغیوب۔ اس لہجے اور اس انداز سے جو کانسپٹ بلڈ اپ ہوتا ہے، جو تصور بنتا ہے، وہ کیا ہے کہ تیرے سوا اور کوئی علام الغیوب نہیں، بس تو ہی ہے علام الغیوب۔ میرے گرامی قدر بزرگوں اور عزیز دوستوں، ادھر کوئی خاص شخصیت کی آمد متوقع ہے؟ آپ بار بار ادھر دیکھتے ہیں، خیریت تو ہے؟ آپ جیسے انسان آ رہے ہیں، جبرائیل نہیں آئے گا، میری طرف متوجہ رہیے، میں آپ کے لیے بیٹھا ہوا ہوں، میں آپ کے چہرے انور کو دیکھنا چاہتا ہوں، اور آپ اپنا رخ انور کبھی یوں پھیر لیتے ہیں، کبھی یوں پھیر لیتے، اتنا نازاکت تو نہیں ہونی چاہیے، اتنا تو نہیں تڑپانا چاہیے نا۔ میں آپ کے رخ انور کو دیکھنے کے لیے بیٹھا ہوا ہوں، قرآن کریم کا مطالعہ کیجئے، اللہ آپ کو توفیق دے۔ میں نے ایک حدیث پڑھی تھی خطبے میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس پر اللہ بہت راضی ہو جائے، جس پر اللہ بہت راضی ہو جائے، بہت مہربانی کرے، اس کو کیا ملتا ہے؟ دین کا فہم نصیب ہو جاتا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ لوگ تو کہتے ہیں کہ وزارت مل جاتی ہے جس پر اللہ بڑا راضی ہو جائے، وزارت مل جاتی، وزارت بھی کوئی دولت ہے، آتی ہے جاتی،
اور رسوا کر کے جاتی ہے. اللہ جب کسی پر راضی ہوتا ہے، اللہ جب کسی پر مہربان ہو جاتا ہے تو اس کو دین کا فہم عطا ہوتا ہے، دین کی سمجھ نصیب ہو جاتی ہے. اللہم ارزقنا، اللہم ارزقنا، اے اللہ ہم سب کو یہ دولت عطا فرما، اپنے دین کا فہم نصیب فرما. قرآن کریم کا مطالعہ فرمائیے. اس بیماری کے علاج کے لیے قرآن کریم نے پورا زور لگا دیا ہے، وہ مختلف انداز میں، قرآن کریم مختلف انداز میں اپنے دوستوں کے دل میں یہ یقین پیدا کرنا چاہتا ہے کہ سب کچھ اللہ سے ہوتا ہے. قادر مطلق بھی وہی، مختار کل بھی وہی، غنی وہی باقی سب فقیر، دینے والا داتا وہی باقی سب اس کے در کے سوالی. مختلف انداز میں، مختلف اسلوب میں، وہ جیسے کوئی دانشور باپ، سمجھدار باپ اپنے بیٹے کو، دو تین سال کے بیٹے کو لے چلے اور اس کو مختلف چیزیں دکھائے، دیکھو بیٹا یہ کیا ہے، ادھر دیکھو یہ کیا ہے، وہ بچہ تو نہیں جانتا. تو پھر باپ کہتا ہے یہ فلاں چیز ہے، یہ فلاں چیز ہے، یہ فلاں چیز ہے، اس کا یہ نام ہے اور اس کا یہ فنکشن ہے. یہ سب چیزیں دکھانے کے بعد باخبر باپ اپنے بے خبر بیٹے کو کہتا ہے یہ دنیا ہے بیٹا، دنیا اس کو سمجھ کے چل. بالکل قرآن کریم کا یہی انداز ہے، وہ اپنے چاہنے والوں اور اپنے ماننے والوں کی انگلی پکڑ کے لے چلتا ہے، کائنات کی ایک ایک چیز دکھا کر کہتا ہے یہ سب تیرے رب کی بنائی ہوئی. اور اسے کبھی نہ بھول جانا، کبھی کہتا ہے اوپر دیکھ، الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا، الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا وجعل القمر فیہن نورا وجعل الشمس سراجا واللہ انبتکم من الارض نباتا. یہ نیچے کی بات آ گئی. الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا، دیکھو نا ہفت آسمان سجانے والا کون، اور آسمان کے دامن میں ستاروں کی انجمن منظم کرنے والا کون، سورج کو تابانی اور چاند کو درخشانی دینے والا کون، وجعل القمر فیہن نورا وجعل الشمس سراجا واللہ انبتکم من الارض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم اخراجا. وہی قادر مطلق ہے جس نے تمہیں زمین سے بنایا، اس نے تمہیں، ومن آیاته، ومن آیاته ان خلقكم من تراب ثم اذا انتم بشر تنتشرون. یہ اس کی معرفت کے دلائل میں سے ہے کہ اس نے خاک کے پتلے کو، خاک کے پتلے کو چلتا پھرتا انسان بنا دیا. قرآن کہتا ہے فلینظر الانسان مما خلق، وہ تاجدار حسن و جمال، ہاں تو کا
قابو میں تو نہیں آتا، اپنی سفید چمڑی تجھ سے سنبھالی نہیں جاتی، لیکن کبھی تو نے سوچا تیرے بنانے والے نے کس چیز سے تجھے بنایا؟ خلق مما دافق، خلق مما دافق، یخرج من بین الصلب والترائب، ایک قطرہ ناپاک، ایک قطرہ ناپاک تیرے وجود کی تمہید بنا، جس سے تجھے بھی نفرت ہے، جس کو تو بھی پسند نہیں کرتا، ایک قطرہ ناپاک، کبھی سوچا تو نے تیرے بنانے والے نے کتنی گندی چیز سے کتنی اچھی چیز بنا ڈالی؟ اچھا آپ حاضر بیٹھے ہیں یا غیر حاضر ہیں؟ نعرہ تکبیر، نہیں یہ مصنوعی باتیں، آرٹیفیشل سٹائل، نو آئی ڈونٹ لائک اٹ، آئی ڈونٹ لائک اٹ، آرٹیفیشل نہیں، سچ مجھ پوچھ رہا ہوں، حاضر ہو یا غیر حاضر ہو؟ حاضر ہو؟ ایک مشکل سی اور نازک سی بات کہنے لگا ہوں، اور شروع کرنے سے پہلے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ شرح صدر عطا فرمائے، آمین، اور آپ کے دل میں اسے اتار دے، آمین. ایک ہے جسمانی تخلیق اور ایک ہے روحانی تخلیق، ایک ہے جسمانی تخلیق اور ایک ہے روحانی تخلیق. جسمانی تخلیق کیا ہے؟ ان خلقکم من تراب من صلصال کالفخار واللہ انبتکم من الارض نباتا ثم یعیدکم فیہا. ایک ہے جسمانی تخلیق اور ایک ہے روحانی تخلیق. روحانی تخلیق سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا، کیا نا گیا، بنایا گیا، پھر اسی نقش سے لے کے تابانیاں بزم کون و مکان کو سجایا گیا. یہ منظوم کیا ہے اس تأثر کو حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے، دارالعلوم دیوبند کے بانی، جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کے محسن، علم و حکمت کے تاجدار حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ تعالی علیہ. اب دیکھیے نا، جب علم و حکمت کا تاجدار کوئی بات کہے گا تو اس میں علم اور حکمت غالب رہیں گے. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے، الوہیت کے انوار سے نہیں کہا، ربوبیت کے انوار سے نہیں کہا کہ نور من نور اللہ، سب سے پہلے مشیت کے انوار سے. اللہ نے اس کائنات کو بنانے سے پہلے اپنی چاہت کے اجالوں سے، اپنی خواہش کی تنویر سے اپنے محبوب کا چہرہ بنایا. یہ روحانی تخلیق کا آغاز ہے. یہ پوری کائنات اللہ نے بائی آرڈر بنائی. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. وہ جب کسی چیز کے بنانے کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے کن، ہو جا، فیکون، وہ ہو جاتی ہے. زمین، آسمان، شمس و قمر، نجوم و طیور،
سمندر، دریا، ندی، نالے، آبشار، دن اور راتیں، موسم، ہوائیں، بادل، جنت، عرش، کرسی، فرشتے، جنات، یہ سب بائی آرڈر بنے، بائی آرڈر اللہ نے حکم دیا ہو جاؤ تو ہو گئے. بلوچستان کے روشن ضمیروں، اس کائنات میں ایک ذات ہے اس کے محبوب کی جسے اس نے بائی آرڈر نہیں بائی چوائس بنایا ہے. بائی آرڈر نہیں بائی چوائس بنایا ہے، محبت سے بنایا ہے. وہاں آرڈر نہیں چلا، خواہش نے کام کیا، محبت نے کام کیا، اسے بنایا، سجایا. اور جب بنا لیا تو پھر کسی نے کہا نہیں تھا، خود قسمیں کھا لی، کسی نے تقاضا نہیں کیا تھا، خود قسمیں کھا لی. فرمایا والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین. سبحان اللہ، تین کی قسم، زیتون کی قسم، طور سینین کی قسم، اور اس شہر امین کی قسم. کس شہر امین کی؟ الذی ببکہ، مکہ. میں نے سوچا مکہ کی قسمیں کھا رہا ہے، اس میں اس کا گھر جو ہے بیت اللہ کی نسبت سے. قرآن کریم نے میرے کان میں راز کی بات کہہ دی، فرمایا مکہ کی قسمیں کعبے کی نسبت سے نہیں کھائی جا رہی کسی، فرمایا مکہ کی قسمیں کعبے کی نسبت سے نہیں کھائی جا رہی، کسی اور نسبت سے کھائی جا رہی ہیں. وہ نسبت کون سی ہے؟ لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد. کیوں کھاؤں اس شہر کی قسمیں لیکن کھاتا ہوں اس لیے کہ اس کے گلی کوچو میں میرے محبوب تو جو چلتا پھرتا نظر آتا ہے. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَالطُّورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. تین کی قسم، زیتون اور طور سینین کی قسم، اس شہر امین کی قسم، میں نے اس انسان کو یہ الف لام جو ہے نا، یہ خاص اشارہ کر رہا ہے، خاص. میں نے اس انسان کو خوب بنایا، خوب بنایا، خوب بنایا، اتنا خوب بنایا کہ اس سے بہتر کی توقع مجھ سے بھی نہ رکھنا. وہ اقبال نے کہا نا، رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم خیال میں، نہ دکان آئینہ ساز میں. دیکھو نا کیسا بنایا، سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے. مولوی کہتا ہے کنگ آف پلیٹس، کنگ آف سویٹ ڈش. مولوی کہتا ہے حضور نور ہیں. مولوی جی، حضور سید البشر ہیں، حضور سید البشر ہیں، سید ولد آدم ہیں. یہ بیچارہ سمپل سا مسلمان ہے، بڑا ہی سمپل سا
اس نے قرآن و حدیث نہیں پڑھا تو اس کو سزا نہ دے، اسے ایکسپلائٹ نہ کر مولوی جی، کسی اور حوالے سے سیاست کر۔ ووٹ بینک بنانے کا جنون ہے نا تو کسی اور حوالے سے کر۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سید البشر ہیں، سید ولد آدم ہیں، نوریوں کا باپ نہیں ہوتا، رحمت عالم کا تو والد گرامی ہیں، نوری مخلوق کی ماں نہیں ہوتی، رحمت عالم کی والدہ گرامی ہے، نوری مخلوق کی برادری نہیں ہوتی، رحمت عالم تو برادری والے ہیں، نوری سوتے نہیں، رحمت عالم آرام فرماتے ہیں، نوری کھاتے نہیں، رحمت عالم تناول فرماتے ہیں۔ ہے تو انسانی برادری میں سے، رہی نورانیت کی بات، نورانیت کی بات، اگر نورانیت کی بات مجھ سے پوچھے مولوی صاحب تو میں بتاؤں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی قدموں کی خاک سے نورانیت کے سیلاب امنڈ آتے ہیں، سیلاب۔ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، جیسے منہ سے بولتا قرآن وہ تقریر ہے، سوچتی ہے دل میں دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر، کیسا ہوگا وہ مصور جس کی یہ تصویر ہے۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، فطرت کی صداقتوں کی قسم کھا لی میرے رب نے، اور دعویٰ کیا میں نے اس محبوب کو خوب بنایا۔ دیکھو تو شان میں جس کے نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول۔ اللہ یہاں آپ سے، آپ کو اللہ یہ توفیق دے دے کہ دل کی گہرائیوں سے آپ اپنے محسن پر سلام بھیجیں۔ شان میں جس کے نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہاں سے نہیں، یہاں سے دین فطرت پر ہے جس کی حکمرانی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جس کا ہر تیور ہے حکم آسمانی وہ رسول، موت کو جس نے بنایا زندگانی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ غزوہ احد کے اختتام پر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا وہ بوڑھا سعد نظر نہیں آ رہا، انصاری سعد ابن ربیع، دیکھو نا زندہ ہے، یا من قضا نحبہ میں شامل ہو گیا، ایک مجاہد گنجے شہیداں چلا گیا جہاں شہداء کی لاشیں بکھری پڑی تھیں، وہاں جا کر سعد ابن ربیع کا نام لیا، ابن ربیع زندہ ہو تو جواب دو، کوئی جواب نہیں آیا۔ پھر کہا سعد ابن ربیع زندہ ہو تو جواب دو، کوئی جواب نہیں آیا۔ تیسری مرتبہ کہا،
سعد اگر زندہ ہو تو جواب دو، تمہیں رحمت عالم نے یاد کیا ہے. اس پر ایک ہاتھ بلند ہوا کہ ہاں اگر انہوں نے یاد کیا ہے تو پھر ان کے لیے چند سانسیں باقی ہیں. وہ مجاہد دوڑتا ہوا اسی ہاتھ کے پاس آئے، دیکھا سعد ابن ربیع زخموں میں ٹوٹا ہوا ہے، پورا جسم خون میں رنگا ہوا ہے، زخموں میں ٹوٹا ہوا ہے، لیکن چہرے پر ساری کائنات کا وقار امنڈ آیا ہے. کہتا ہے میرے آقا سے سلام عرض کرنا اور کہنا آسمان کے ستاروں سے بھی زیادہ، صحرا کے ذروں سے بھی زیادہ، سمندر، دریا، ندی، نالے، آبشار اور بارش کے قطروں سے بھی زیادہ، ساری کائنات کے درختوں کے پتوں سے بھی زیادہ، اللہ کے فرشتوں کی تعداد سے بھی زیادہ تجھ پر درود ہوں، سلام ہوں، اس کی رحمتیں ہوں. اللہ کے محبوب، ہم مجاور تھے، تو نے ہمیں مجاہد بنا دیا. ہم قبرستان میں ہوتے تھے، تو نے ہمیں میدان میں پہنچا دیا. حلوائی تھے، شیدائی بنا دیا. ہر جائی تھے، یکجائی بنا دیا. ان گنت سلام ہوں، بے شمار رحمتیں ہوں آپ پر اللہ کی. ہم موت سے ڈرتے تھے، تو نے ہمیں زندگی کے وہ انداز سکھا دیے کہ اب موت ہم سے ڈرتی ہے. بظاہر مر رہا ہوں، لیکن یوں محسوس ہوتا ہے، یقین ہے کہ زندگی کی طرف سفر کر رہا ہوں. موت ہمیں مٹائے گی نہیں، یہاں سے اٹھائے گی اور اللہ کے جوار رحمت میں پہنچائے گی. میں نے کل بھی کہا، ایک چھوٹی سی تقریب تھی کراچی میں، کہ موت مٹنے کا نام نہیں، رخ بدلنے کا نام ہے. ہمارے ایک روشن ضمیر بزرگ گزرے ہیں، حضرت مولانا مرزا مظہر جان جانان رحمت اللہ علیہ. انہوں نے دوستوں سے کہا، میری ڈائری میں ایک شعر ہے، جب میں فوت ہو جاؤں تو پڑھنا. ان کے انتقال کے بعد لوگوں نے ڈائری اٹھائی تو اس میں لکھا تھا، لوگ کہتے ہیں کہ مظہر مر گئے، لوگ کہتے ہیں کہ مظہر مر گیا، در حقیقت مظہر اپنے گھر گیا. در حقیقت مظہر اپنے گھر گیا. مرنا مٹنے کا نام نہیں، رخ بدلنے کا نام ہے. جس کا ہر تیور ہے حکم آسمانی وہ رسول، موت کو جس نے بنایا زندگانی وہ رسول. محفل صفا کی ہو، محفل صفا کی ہو، وحشت کو برہم کر دیا، جس نے خونا شام تلواروں کو مرہم کر دیا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. فقر کو جس کے ہے حاصل کج کلاہی وہ رسول، گلہ بانو کو عطا کی جا
جس نے شاہی وہ رسول، زندگی بھر جو رہا بن کر سپاہی وہ رسول، جس کی ایک ایک سانس قانون الہی وہ رسول، جس نے قلب تیرگی سے نور پیدا کر دیا، جس کی جان بخشی نے مردوں کو مسیحا کر دیا، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. واہ کیا کہنے تیرے اے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، واہ کیا کہنے تیرے اے آخری پیغمبر، حشر تک روشن رہے گی تیرے جلووں کی سحر، تو نے ثابت کر دیا اے ہادی نوع بشر کہ مرد یوں مہرے لگاتے ہیں جبین وقت پر، کروٹیں دنیا کی کروٹیں دنیا کی تیرا قصر ڈھا سکتی نہیں، آندھیاں تیرے چراغوں کو بجھا سکتی نہیں. مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. پھیلاؤ پھیلاؤ اجالے روشنیاں، اصلی درود پھیلاؤ، جس درود پر ابو بکر نے ڈیپینڈ کیا، جس درود و سلام پر فاروق اعظم نے انحصار کیا، جو درود و سلام عثمان نے پڑھا، پیارے علی نے پڑھا، جو درود و سلام حسنین کریمین نے پڑھا، اللہ ہمیں بھی وہی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد بارک علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. آ گیا یاد آ گیا. ہوا ہوا اصدق بمقاله لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. کس انسان کی تخلیق پر وہ ناز کر رہا ہے؟ ہاں ہوا اصدق بمقاله صلی اللہ علیہ وسلم ہوا اکمل بنواله ہوا اعظم بجلاله ہوا افقد بمثاله ہوا حامد ومحمد ہوا ماجد وممجد ہوا راشد ہوا مرشد. وہ بشیر بھی وہ نذیر بھی، وہی آپ اپنی نذیر بھی، وہ زمین پہ شاہ بھی فقیر بھی، اور فلک پہ عرش مسیر بھی، وہ وسیم بھی وہ قسیم بھی، وہ رؤوف بھی وہ رحیم بھی، وہ خلیل بھی وہ کلیم بھی، وہی ارفع الدرجات بھی وہی اکمل الحسنات بھی، ہے اسی کا فیض جہان میں، وہ نماز میں وہ اذان میں. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وہ جسمانی تخلیق کی ابتدا سیدنا آدم، جسمانی تخلیق کی ابتدا اور یہ روحانی تخلیق کی ابتدا، یہ کون؟ اللہ کا محبوب سید ولد آدم. وہ جسمانی تخلیق کا پہلا تصور، یہ روحانی تخلیق کا پہلا تصور اللہ نے اس کے پیکر کو بنایا تو یوں کہ رأسہ من البرکہ، رأسہ من البرکہ وقلبہ من الایمان وصدرہ من الرحمہ ورجلیہ من الاستقامہ ویدیہ من السخاوہ وعینیہ من الحیاء وشفتیہ من الحمد ووجہہ من الرضا والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. قرآن کریم نے کائنات کی وسعتوں پر مطالعہ کائنات کے حوالے سے انسان کو دعوت فکر دیتے ہوئے کائنات کی وسعتوں پر بھی نظر ڈالنے کو کہا، پھر اپنے گریبان میں بھی جھانکنے کو کہا. غور کر، سوچتا جا، مطالعہ کر، سمجھتا جا کہ تیرے دل کی دھڑکنوں کو جاننے والا وہی، تیری زمین کے نیاز مندیوں کے لائق کون ہے؟ وشفاء لما فی الصدور. دل کی بیماریوں کا علاج ہے قرآن کریم، دل کی بیماریوں کا علاج ہے قرآن کریم. مطالعہ کائنات کے حوالے سے انسان کے دل و دماغ میں یہ بلیو اور یقین بلڈ اپ کرتا ہے قرآن کریم، پھر پوچھتا ہے تیرے زمین کی نیاز مندیوں کے لیے مسجود کون ہے؟ ہر جگہ موجود کون ہے؟ اللہ الغیوب کون ہے؟ ڈھیلے ہو گئے ہو، وہ جو اندھیرے میں بیٹھے ہیں لکیر سے باہر تو نہیں ہے میرے، ان کی آواز یہاں آئے میرے پاس، اجالے لے آئے، روشنیاں لے آئے. اللہ الغیوب کون ہے؟ اور زیادہ ضرب لگاؤ ہی پر، اللہ بھی کے بیماروں کو شفا کامل عطا فرمائے. اللہ الغیوب کون ہے؟ قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ. میرے محبوب بیان میرا ہے زبان تیری، بیان میرا ہے زبان تیری، فکر و نظر کی بلندیوں سے اعلان کر زمینوں آسمانوں کا غیب جاننے والا کون ہے؟ وعندہ مفاتح الغیب لا یعلمها الا هو ویعلم ما فی البر والبحر وما تسقط من ورقة الا یعلمها ولا حبة فی ظلمات الارض ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین. اسی کے پاس ہے غیب کی چابیاں، چابی نا چابیاں، چابی کہتا قرآن کریم، اگر چابی کہتا تو عجم کا بیمار یا حلوائی کہتا
غیب کی بڑی چابی تو اللہ کے پاس ہے، چھوٹی چھوٹی چابیاں حضرت صاحب کے پاس ہیں جی. ہاں حضرت صاحب بھی بہت کچھ ہیں جی، بڑی چابی اللہ کے پاس، لیکن قرآن کے صدقے جاؤں قربان جاؤں قرآن کی صداقتوں پر، چور بازاری کے سارے راستے بند کرتا ہے قرآن کریم. چور بازاری کا راستہ چھوڑتا ہی نہیں، واضح کر دیا وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ، چھوٹی بڑی غیب کی ساری چابیاں کس کے پاس؟ لا يعلمها الا هو، کوئی نہیں جانتا مگر یہ اللہ ہو جو ہے نا، اس کا ترجمہ ہے اللہ ہی. اللہ ہو اللہ ہی، اللہ ہو یہ ترجمہ ہے اس کا. لا يعلمها الا هو، ساری چابیاں غیب کی کس کے پاس؟ انبیاء کے علم میں اور اللہ کے علم میں فرق بلوچستان کے دوستوں یاد رکھنا. مولوی نہیں سمجھے گا، مولوی کی دکان اجڑتی ہے. آپ سے کہہ رہا ہوں، آپ سے کہہ رہا ہوں، اللہ کے علم میں اور پیغمبر کے علم میں فرق کیا یاد رکھو گے نا؟ اللہ عالم غیب اور نبی عالم وحی. وہ عالم غیب اور نبی عالم وحی. نبی وہ جانتا ہے جو بذریعہ وحی بتایا جائے، اور اللہ وہ علام الغیوب ہے، اسے کسی کی اطلاع کی ضرورت نہیں، اسے کسی کے طرف سے آنے والی اطلاع کا وہ محتاج نہیں، سب کو بتانے والا ہے اور بتائے جانے سے پاک، سب کو کھلاتا ہے خود کھانے سے پاک، سب کو سلاتا ہے خود اونگھنے سے بھی پاک. تو یاد رکھو گے اللہ اور نبی کے علم میں کیا فرق، وہ عالم غیب اور نبی عالم وحی. اب فرمایا کسے پرسید از گم کردہ فرزن، کہ اے روشن گوہر پیر خرد من، ز مصرش بوئے پیراہن شنیدی، چرادر چاہے کنانش ندیدی، بگفتہ حال من برق جہانست، تمہیں پیدا دیگر تم نہانس، کہے بر تارم آلہ نشی نیم، کہے بر پشت پائے خود نبی نیم. کسی نے اس روشن ضمیر باپ سے پوچھا جس کا بیٹا گم ہو گیا تھا، مصر سے کرتا آیا تو خوشبو یہاں محسوس کر لی، جب یہی بیٹا کنہان کے کنویں میں تھا تو پتا کیوں نہیں چلا. ہاں کبھی تو نظر اتنی دور جاتی ہے کہ مصر سے خوشبو سونگ لیتے ہو، اور کبھی نظر یہاں بھی نہیں جاتی، کنعان کے کنویں میں موجود ہے تیرا بیٹا. یعقوب نے فرمایا یہ نظر کی بات نہیں خبر کی بات ہے، نظر کی بات نہیں خبر کی بات ہے، بجلی چمکتی ہے تو دن کے بھی نظر آتے ہیں، جب بجلی نہ چمکے تو پاؤں بھی نظر نہیں آتے. ہمارے دل پر بھی جب وحی کی بجلی چمکتی ہے تو ہم فرش پہ بیٹھ کر عرش کی خبریں دیتے ہیں، اور جب وحی کی بجلی نہیں چمکتی تو ہمیں پاؤں کے نیچے والی چیز کا بھی پتہ نہیں ہوتا. علام الغیوب کون ہے؟ اللہ علام الغیوب، اللہ عالم غیب اور نبی عالم. یاد رکھو گے یا بھول جاؤ گے؟ علام الغیوب کون ہے؟ یہ دل کی بیماریوں کا علاج کر رہا ہے قرآن کریم. وشفاء لما فی الصدور ہے نا، وشفاء لما فی الصدور، دل کی بیماریوں کا علاج کر رہا ہے قرآن کریم. اور اسی قرآن کریم کے نسخہ شفا کو لے کر عالم انسانیت کا سب سے بڑا سرجن، سب سے بڑا معالج، سب سے بڑا ڈاکٹر
محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، جس کی صدائے دل نواز فرحان کی بلندیوں سے گونجی اور کرائے عرض کو آباد کر گئی، جس کی صدائے دل نواز فرحان کی بلندیوں سے گونجی اور کرائے عرض کو آباد کر گئی، وہ صدا یہی تھی، انسانی جبین کی آجزیوں کے لیے مسجود کون ہے؟ ہی پہ ضرب نہیں لگ رہی، میں کیا کروں؟ مار ڈالا ہے مہنگائی نے میری قوم کو، توبہ، خلاب الغیوب کون ہے؟ کار ساز و دستگیر و حاجت روا و مشکل کشا کون ہے؟ جو عزت دینے والا کون ہے؟ رزق دینے والا کون ہے؟ اولاد دینے والا کون ہے؟ اللہ ہی یا اللہ بھی، یہب لمن یشاء اناثا، یہب لمن یشاء اناثا، ویہب لمن یشاء الذکور، او یزوجہم ذکرانا واناثا، ویجعل من یشاء عقیما، وہ جسے چاہے بیٹیاں دے، جسے چاہے بیٹے دے، اور نہ دے تو ایک بھی نہ دے، دینے پہ آ جائے تو مرید کو اتنے دے دے کہ جھونپڑے میں نہیں سماتے، نہ دینے پہ آئے تو حضرت صاحب کو ایک چوہا بھی نہ دے، ایک جرنیلو کا حضرت صاحب تھا، فوت ہو گیا، اس کے ہاں ریٹ یہ تھا کہ جب کوئی آتا، حضرت جی تعویذ دو بیٹا ملے، وہ پوچھتا تھا گورا بیٹا چاہتے ہو کہ کالا، کلرک چاہتے ہو یا افسر، کامن چاہتے ہو یا وی آئی پی، پھر جس طرح کی ڈیمانڈ اسی طرح کی فیس، کسی تعویذ کی فیس سزوکی، کسی تعویذ کی فیس کرولا، کسی تعویذ کی فیس کرونا، کسی تعویذ کی فیس مرسیڈیز، اور اپنی نہ بیٹا نہ بیٹی، ایک دن ایک من چلے مرید نے کہا حضرت صاحب یہ وہابی لوگ مجھے تانا دیتے ہیں، تیرے پیر صاحب کا تو بیٹا بھی نہیں بیٹی بھی نہیں، میں کیا جواب دوں ان کو؟ حضرت صاحب ایکشن میں آ گئے، پتر وڈیاں کو اس قسم کے سوال نہیں کرنے چاہیے، دے بچے آ ٹھیک ہے جی، آئندہ نہیں کروں گا، پر اب تو کر بیٹھا ہوں، اس کا جواب تو دے دیجیے۔ فرمانے لگے اللہ سب کو اولاد دیتا ہے، دیتا ہے کہ نہیں دیتا؟ میں کہا دیتا ہے، اس کا اپنا بھی کوئی بیٹا یا بیٹی ہے؟ اس نے کہا نہیں، تو پھر مجھ سے کیوں پوچھتے ہو؟ کہتا جی آئندہ نہیں پوچھوں گا، یہ تو مجھے آج پتا چلا کہ آپ چھوٹے موٹے خدا آپ بھی بننے بیٹھے ہیں۔ اولاد عطا کرنے والا کون ہے؟ یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء عقیما۔ اولاد عطا کرنے والا کون ہے؟ بیماریاں دور کرنے والا کون ہے؟ رزق دینے والا کون ہے؟ عزت دینے والا کون ہے؟ ہر کسی کی دعا ندا کو سننے قبول کرنے والا کون ہے؟ تانا دیے بغیر معاف کر دینے والا کون ہے؟ کچھ نہ لے کر سب کچھ دینے والا کون ہے؟ بلوچستان والوں باقی جہاں جاؤ گے لوٹے جاؤ گے،
لوگ کہیں گے کچھ لے کے آؤ گے تو کچھ لے کے جاؤ گے، خالی ہاتھ آؤ گے تو خالی ہاتھ جاؤ گے، بس اس کے در رحمت سے صدا آتی ہے کچھ نہ لے کے آؤ سب کچھ لے کے جاؤ، خالی ہاتھ آؤ دامن بھر کے جاؤ، باز آ باز آ ہر آنچ ہستی باز آ، گر کافر و قبر و بت پرستی باز آ، ایدر کہے مادر کہے نومی دینی صد بار اگر توبہ شکستی باز آ، صد بار اگر توبہ شکستی باز آ، میرے گناہگار بندے سو مرتبہ بھی توبہ کی نبھا نہ سکا توڑ بیٹھا ہے نا، ایک مرتبہ پھر میرے در پہ آ کے دیکھ، لا تقنطوا من رحمت اللہ، لا تقنطوا من رحمت اللہ، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں، ایک مرتبہ پھر میرے در پہ آ کے دیکھ، جبین نیاز جھکا کے دیکھ، طلب کا دامن پھیلا کے دیکھ، ندامت کے اشک بہا کے دیکھ، میرے فضل و کرم کو آزما کے تو دیکھ، تیرے آنے میں دیر ہے میرے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی، کچھ نہ لے کر سب کچھ دینے والا کون ہے، تانا دیے بغیر معاف کر دینے والا کون ہے، یہ ہے دل کی بیماریوں کا علاج۔ قل یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، پوری انسانیت سے خطاب کر کے فرما دیجئے میرے پیغمبر، تمہارے رب کی طرف سے ایک خوبصورت نصیحت آئی ہے، سراپا ہدایت سراپا رحمت اور تمہارے دل کی بیماریوں کا علاج قرآن کریم، اسے اپنائیے، اس سے پیار کیجئے، اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط بنائیے، آپ کا دل صحت مند ہوگا، دنیا بھی کامیاب اور آخرت بھی کامیاب انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ بات یہ ہے، صد بار اگر توبہ شکستی باز آ، میرے گناہگار بندے سو مرتبہ بھی توبہ کی نبھا نہ سکا توڑ بیٹھا ہے نا، ایک مرتبہ پھر میرے در پہ آ کے دیکھ، لا تقنطوا من رحمت اللہ، لا تقنطوا من رحمت اللہ، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں، ایک مرتبہ پھر میرے در پہ آ کے دیکھ، جبین نیاز جھکا کے دیکھ، طلب کا دامن پھیلا کے دیکھ، ندامت کے اشک بہا کے دیکھ، میرے فضل و کرم کو آزما کے تو دیکھ، تیرے آنے میں دیر ہے میرے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی، کچھ نہ لے کر سب کچھ دینے والا کون ہے، تانا دیے بغیر معاف کر دینے والا کون ہے، یہ ہے دل کی بیماریوں کا علاج۔ قل یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، پوری انسانیت سے خطاب کر کے فرما دیجئے میرے پیغمبر، تمہارے رب کی طرف سے ایک خوبصورت نصیحت آئی ہے، سراپا ہدایت سراپا رحمت اور تمہارے دل کی بیماریوں کا علاج قرآن کریم، اسے اپنائیے، اس سے پیار کیجئے، اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط بنائیے، آپ کا دل صحت مند ہوگا، دنیا بھی کامیاب اور آخرت بھی کامیاب انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد
کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. بات یہ ہے, اچھا رات بھی میں نے عرض کیا تھا, آج پھر آپ کو متوجہ کرتا ہوں, سیرت سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر میرا ایک بیان کراچی میں کئی سال پہلے ہوا تھا, اس کے کچھ پہلو انشاءاللہ آپ کے دل اور دماغ کو معطر کر دیں گے, روشن کر دیں گے. اسے اپنے بچوں کو بھی پڑھائیے, خود بھی پڑھیے, بالخصوص میری بیٹیوں کو یہ پڑھائیے, تاکہ آپ اس مختصر سے چھوٹے سے رسالے میں اپنی شاندار ماضی کے ایک تابناک کردار کو سمجھ سکیں کہ ام المومنین کیا ہے اللہ کے نزدیک اور اس کے رسول کے نزدیک ان کا مقام کیا ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالی جس جگہ پر ہم آج بیٹھے ہیں اسے قال اللہ اور قال رسول کے حوالے سے ہمیشہ آباد رکھے. ہمارے عزیز مولانا حبیب اللہ صاحب نے بندر کے لیے بھی اور یہاں کے لیے بھی اصرار فرمایا, میں رب العزت کے حضور شکر گزار ہوں کہ اس کی عطا کردہ توفیق کے ساتھ میں ان کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے حاضر ہو سکا ہوں. آپ دوست جو دور دراز سے تشریف لائے, میں آپ کے لیے بھی دعا کرتا ہوں, اللہ آپ کی دنیا اور آخرت کو خوب خوب کامیاب بنائے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اللہم ثبتنا علی صراط المستقیم واحفظنا من کل بلاء الدنیا وعذاب الآخرہ. ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا من حبب الينا الايمان وزجنه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الفائزين, اللهم اجعلنا من المخلصين, واجعلنا من المفلحين, واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اي الله عالم اسلام کی مدد فرما, مسلمان جہاں کہیں مظلوم و مجبور ہیں ان کی دستگیری فرما, فلسطین, افغانستان, چیچنیا, کشمیر, بوزنیا, برما, صومالیہ, الجزائر, قرہ ارض پر جہاں کہیں مسلمان طاغوت کی سازشوں میں الجھے ہوئے ہیں, یا رب العالمین تو اپنے کرم سے ان کی دستگیری فرما. پاکستان کو قرآن و سنت پر مبنی آئین عطا کر, دور خلافت راشدہ سے نسبت رکھنے والا عادلانہ طرز زندگی عطا فرما. اے اللہ وطن عزیز کو امن و سلامتی کا گہوارہ بنا, اس قوم کو, اس سرزمین کو وہ منزل عطا فرما جس منزل کی تلاش میں, جس منزل کی جستجو میں, جس منزل کی آرزو میں ہم نصف صدی گزار بیٹھے. اے اللہ ہمیں وہ منزل عطا فرما, اور ظاہر ہے کہ وہ منزل کسی خاندان یا کسی فرد کی حکمرانی نہ تھی, وہ منزل اس سرزمین پر اللہ کے قرآن اور رحمت عالم کی شریعت کی حکمرانی تھی. اے اللہ ہمیں وہ عطا فرما. یاد رکھیے, جب تک اس سرزمین پر قرآن و سنت کی حکمرانی کا سورج طلوع نہ ہوگا کسی کے حقوق پورے نہیں ہوں گے, کسی کو انصاف نہیں ملے گا. سب سیاست یار لوگ برسر اقتدار آنے سے پہلے جو وعدے کریں گے, اقتدار پر آنے کے بعد ان وعدوں کا وہ حشر ہوگا جو آپ دیکھتے چلے آ رہے ہیں پچھلے 50 سالوں سے. اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں وہ منزل عطا فرمائے جس منزل میں ہم سب کی خیر ہے, جس منزل کے حصول میں ہماری بھی, ہماری آنے والی نسلوں کی بھی خیر ہے. روحانی جسمانی بیماروں کو اے اللہ شفا کاملہ عطا فرما, دینی مراکز اور مدارس کو ترقی و فروغ عطا فرما, ہمیں اور ہماری اولادوں کو ہر فتنے سے محفوظ و معمون فرما. میرے جو دوست پریشان حال ہیں, مشکلات میں الجھے ہوئے ہیں, میں دعا کرتا ہوں اللہ ان کی مشکلات کو آسان فرمائے, ان کی دستگیری فرمائے. کچھ دوستوں نے صالح اولاد کے لیے دعا کی درخواست کی, میں دعا کرتا ہوں اللہ انہیں صالح اولاد عطا فرمائے, اور جنہیں اللہ نے اولاد دی میں دعا کرتا ہوں ان کی اولاد کو اللہ والدین کے لیے, ملک و ملت کے لیے مفید اور کارآمد بنائے. آپ تمام دوستوں کو اللہ تعالی خوب خوب عزت اور دونوں جہانوں کی سربلندی نصیب فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد مبارک وسلم علیہ.